السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو دا ملک موٹرز، آپ کا اپنا یوٹیوب چینل جہاں پہ آپ کے ساتھ یوزڈ کار فور سیل کے بارے میں انفارمیشن شیئر کی جاتی ہے۔ آپ کے لیے اس چینل پہ ڈیلی بیسس پہ 3 سے 4 ایسی ویڈیوز اپلوڈ کی جاتی ہیں جن میں زبردست کنڈیشن کی گاڑیاں دکھائی جاتی ہیں اور کوشش کی جاتی ہے کہ ان کی پرائس ان کے ماڈل اور میک کے مطابق بہت ہی مناسب ہو۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمارے چینل کے ممبر بن جائیں تاکہ ہمارے آنے والا ہر کانٹینٹ سب سے پہلے آپ کو ملے۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا، ویڈیو میں گاڑی کے بارے میں تمام تر معلومات موجود ہے۔ تو آپ کی اسکرین کے اوپر آج جو گاڑی شیئر کی جا رہی ہے وہ ہے ہونڈا سٹی واریو، ماڈل ہے 2001 کا۔ اونر کہتے ہیں 155,000 کلو میٹر یہ گاڑی چلی ہوئی ہے۔ بیسک فیول ٹائپ اس گاڑی کا پیٹرول ہے اور رجسٹریشن ہے اس گاڑی کی شہر کراچی کی۔ اس گاڑی کے اندر جو آپ کو یونیک فیچر ملے گا، اس کے کاؤنٹر پارٹس جو ہونڈا کی 2001 کی گاڑی ہیں وہ مینوئل ٹرانسمیشن کی ہے، لیکن یہ ایک اسپیسیفک ماڈل تھا جو آٹومیٹک ٹرانسمیشن میں ہے، اس لیے یہ جو ویریئنٹ گاڑی کا آپ کو دکھایا جا رہا ہے یہ آٹومیٹک ٹرانسمیشن ہے۔ گاڑی کا انجن اونر نے چینج کیا ہے اور اس کو اپ ڈیٹ کر دیا ہے بک کے اوپر۔ گاڑی کا انجن جو ہے وہ ساؤنڈ لیس ہے، اے سی از ان ورک پرفیکٹ ورکنگ کنڈیشن، گاڑی کے تمام تر ڈاکیومنٹس کمپلیٹ ہیں۔ اونر کہتے ہیں کہ گاڑی کا ٹیکس بھی اپ ٹو ڈیٹ پیڈ ہے۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں اس گاڑی کے فیچرز اور اسپیسیفیکیشنز جو ہونڈا بتاتا ہے، اور پھر جلدی سے شیئر کرتے ہیں اس گاڑی کی زبردست پرائس آپ کے ساتھ۔ ہونڈا سٹی کا جو واریو ویریئنٹ ہے یہ 4-ڈور گاڑی ہے آپ کے پاس۔ اس کے اندر الیکٹرانک پاور اسٹیئرنگ بھی ملتا ہے آپ کو، ٹرانسمیشن جیسے کہ آپ کو بتایا کہ آٹومیٹک ہے، اور گیئر باکسز کا سی وی ٹی ہے۔ اس گاڑی کی ٹاپ اسپیڈ جو ہے یہ 220 کلو میٹر پر آور ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ انجن کی ڈسپلیسمنٹ جو ہے وہ 1300 سی سی کی ہے۔ ای ایف آئی انجن ہے، یعنی کہ فیول انجیکشن اس گاڑی کی ایفیشنٹ ہے۔ اس کے علاوہ اگر اس گاڑی کے ویل سائز کا ہم بات کریں تو 13 انچ کا ویل سائز ہے گاڑی کا، اسٹیل ویلس ود ویل کیپس آپ کو اس میں ملیں گے۔ گاڑی میں میکسیمم حد تک آپ 45 لیٹر پیٹرول ڈال سکتے ہیں ایک وقت پہ۔ 5 سیٹر گاڑی ہے، 5 لوگوں کی آرام سے بیٹھنے کی جگہ ہے۔ اس گاڑی کے اندر جو بریکس استعمال کیے گئے ہیں، اگلے ٹائرز میں آپ کو ملتے ہیں ڈسک بریکس، اور پچھلے ٹائرز میں ملتے ہیں ڈرم بریکس۔ گاڑی کے انٹیریئر کا ایک ویو آپ کو دکھا دیتے ہیں۔ یہ آٹومیٹک ٹرانسمیشن سٹک، پورا کا پورا اوور آل ڈیش بورڈ، اسٹیئرنگ، اے سی ڈکٹس، تمام چیزیں کلیئرلی آپ کو اپنی اسکرین کے اوپر نظر آ رہی ہیں، اور آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ گاڑی کی کنڈیشن کیسی ہے۔ اور اس کی پرائس سب سے زیادہ امیزنگ ہے اس حوالے سے کہ آٹومیٹک ٹرانسمیشن گاڑی، جیسے کہ آپ نے تھم نیل سے ہی دیکھا ہوگا کہ آٹومیٹک ٹرانسمیشن گاڑی آپ کو کلٹس کی پرائس میں مل رہی ہے، تو آف کورس یہ مس کرنے والی گاڑی نہیں ہے۔ گاڑی کے انجن روم کا ویو آپ کو دکھاتے ہیں، جو 1300 سی سی کا پاورفل انجن ہے آپ کی اسکرین کے اوپر موجود ہے۔ آئی ہوپ کہ آج کی ہماری لائیو کار آپ کو پسند آئی ہوگی۔ یہ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو ضرور لائک کیجیے۔ اگر آپ اس گاڑی کو خریدنے میں انٹرسٹڈ ہیں تو اونر سے رابطے کا طریقہ کار ہم آپ کو بتا دیں گے ڈسکرپشن باکس میں، وہاں سے آپ اونر سے رابطہ کر کے گاڑی کے بارے میں مزید معلومات بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں اس گاڑی کی وہ زبردست پرائس جس کو سن کے آپ حیران رہ جائیں گے۔ اس گاڑی کے لیے اونر صرف اور صرف 6,10,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ جی، صرف 6,10,000 روپیز۔ اتنے میں تو کلٹس، کورے، اس طرح کی گاڑیاں مینوئل ٹرانسمیشن میں نہیں آتی، آپ کو آٹومیٹک ٹرانسمیشن کی بڑے سائز کی 1300 سی سی انجن کی گاڑی مل رہی ہے۔ آئی ہوپ آج کی کار چوائس آپ کو اچھی لگی ہو۔ ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے، چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے ہمارے چینل کے ممبر بنے۔ بہت سارا کانٹینٹ ہمارے پاس یوزڈ کار فار سیل کے بارے میں، اور تھینک یو ویری مچ ٹو دا پیپل جنہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہے اور ہمیں آہستہ آہستہ بڑھنے میں مدد کر رہے ہیں۔ تو کیپ واچنگ آر ویڈیوز۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ ٹوڈیز ویڈیو۔ پلیز ڈو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو آر چینل۔ ٹیک کیئر آف یور سیلوز۔ اللہ حافظ۔